सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जर्मनी में पहले हार्ट्सफिया होता था, फिर बुर्गा गिल्ट आ गए और बड़ी तादाद में जर्मनी में ऐसे लोग हैं जो ये बाकायदा तौर पर बेनिफिट से फ़ायदा उठा रहे हैं। अब क्योंकि नई गवर्नमेंट वजूद में आ रही, एसपीडी और सीडीयू, और ये बातें सामने आई हैं, जो वज़ीर आज़म बनने वाले हैं जर्मनी के चांसलर, उन्होंने ये कहा है कि इस पर हम कड़ी निगरानी करेंगे और ऐसे लोगों को सिर्फ बेनिफिट मिलेगा जो मज़दूर होंगे, जो इसके हकदार होंगे। बताया जा रहा है इससे जर्मनी की जो यहाँ पे फाइनेंस की प्रॉब्लम है उसमें बड़ी अच्छी मदद मिलेगी। अब ये सोशल मीडिया पे काफ़ी शोर शराबा भी चल रहा है, अखबारों में भी ये बातें आ गई हैं। थोड़ा सा मैं इसका आपको बता देता हूँ। ये पहले हार्ट्सफिया होता था, फिर ये बुर्गा गिल्ट बन गए और यहाँ पे जर्मनी में जो लोग भी रहते हैं उनको पता है कि बहुत भारी तादाद में लोग जो हैं इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। कौन से लोग मुतासर होंगे और क्या होने वाला है, जब तक ये कवानीन पास नहीं होते उस वक़्त तक तो कुछ नहीं होगा, मगर ये बिल पास हो जाएगा और ये कवानीन जल्द ही वजूद में आ जाएंगे, ये मैं आपको बार-बार बता देता हूँ। जो लोग मज़दूर हैं, बीमार हैं, जो आपके ख़्याल में या डॉक्टरों के ख़्याल में बिल्कुल ही काम नहीं कर सकते, वो लोग तो ये मेरा ख़्याल है उनके लिए तो कोई ख़बर नहीं है, वो मुतासर नहीं होंगे। उनको बेनिफिट मिलता रहेगा, उनके घरों के किराए-शराए सब कुछ मिलता रहेगा। इससे मुतासर वो होंगे जो सेहतमंद हैं, चाहे वो ख़वातीन हैं, चाहे वो मर्द हैं। 18 साल से ऊपर जो लोग भी हैं और वो स्कूल, कॉलेज नहीं जा रहे, उनके लिए बहरहाल ऐसे कवानीन आने वाले हैं कि अगर वो काम पे नहीं जाएँगे, उनको पहली दफ़ा थोड़े कम पैसे दिए जाएँगे और बाद में मुकम्मल पैसे जो है बंद कर दिए जाएँगे। ये अनकरीब, मेरा ख़्याल ज़्यादा देर आपको इंतज़ार नहीं करनी पड़ेगी, ये सब कुछ बाहर आ जाएगा। यहाँ पे 1-2 चीज़ें मैं अपने तौर पे भी आपको बता देता हूँ कि लोग तो ऐसे हैं अरसा दराज से बेनिफिट पे बैठे हुए हैं और वो सोचते भी नहीं कि वो काम करें, और फिर ये ज़हन में है कि अगर मैं काम पे जाऊँगा तो 2000 तनख्वाह मिलेगी, अगर 3-4 बच्चे हैं तो किराया भी मिल रहा है और वैसे भी मिर्च मसाला मिल रहा है, तो कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। और फिर जो एक और चीज़ मैं बता दूँ कि काम भी वो कर रहे होते हैं, ये नहीं कि काम नहीं कर रहे, वो जिसको कह सकते हैं ना गड्डी खिंची आ रहे हैं, वो खिंची आ रहे हैं। अब क्योंकि गवर्नमेंट को ये सब चीज़ों का इल्म है कि जब हम इनको लीगल तरीके से काम देंगे तो टैक्स भी आएगा और जो बेनिफिट हम वहाँ इनको दे रहे होंगे वो भी नहीं देना पड़ेगा, और इस तरह ज़ाहिर है जो जर्मनी की फाइनेंस प्रॉब्लम है उसमें मदद मिलेगी। इस बार लोगों को बड़ी फ़िक्रमंदी शुरू हुई है और ये 1-2 सूबों में तो मेरा ख़्याल है कि काफ़ी सख्ती शुरू होगी और वहाँ पे कुछ इस तरह के हालात भी बने हुए हैं कि उन्होंने कहा जनाब ये 2 यूरो पे जाके काम करें, अगर ये काम नहीं करेंगे तो इन्हें श्राफे भी हो सकता है। इस तरह की खबरें भी हमारे तक पहुँची। यहाँ का मसला नहीं है कि जर्मनी का है, इंग्लैंड में जो लोग रहते हैं वहाँ पे भी दिन-ब-दिन इस तरफ तवज्जो दी जा रही है। और जो सबसे ज़रूरी बात आपको मैं बता रहा हूँ कि जब ये 16 यहाँ के जो कस्टम वाले हैं, टैक्सियों पे और इधर-उधर रेस्टोरेंटों पे छापे मारते हैं, तो वहाँ से गैर कानूनी तौर पे जो लोग होते हैं वो पकड़े जाते हैं और वो बेनिफिट भी ले रहे होते हैं और इधर से भी पैसे जो है वो बना रहे होते हैं। और फिर जब ये चेक करते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में ये लोग पकड़े गए और ज़ाहिर है फिर जो भी गवर्नमेंट होती है वो हरकत में आ जाती है और ऐसे कवानीन बनाने पे मजबूर हो जाते हैं। यहाँ पे ऐसे स्कूल भी बने हुए हैं जहाँ पे लोगों को बुला के तो बाकायदा तौर पर बताया जाता है कि आपने काम किस तरह ढूँढना है, क्या तरीका होना चाहिए, और उसका मकसद भी ये होता है कि ये बंदे यहाँ पे आते रहें ताकि ये कहीं पे शुमार साल-बाई ना करें, जाके बगैर पेपरों के काम ना करें और इनकी हाज़िरी जो है वो मस्ट होगी। नाज़रीन,
اس پر میں تھوڑا سا اپنی طرف سے بتا دوں کہ اگر آپ نے ترقی کرنی ہے تو پیپروں پہ کام کریں گے تو ترقی کر سکتے ہیں، پیپروں پہ کام کریں گے تو یہاں کی نیشنلٹی لے سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا چینل تو ڈوچ نہیں دیکھ رہا، پاکستانی دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے میں مشورہ دے سکتا ہوں۔ اور کوشش کریں کہ آج جرمنی میں بہت سارے موقع ہیں، اگر آپ اپنا بھی بزنس چھوٹا موٹا شروع کر لیں تو اس میں بھی پروفٹ ہوتا ہے۔ جب آپ سارا دن ٹک ٹاک، فیس بک اور سوشل میڈیا کو ٹائم دیں گے تو اس کا ہوتا یہ ہے کہ جو ترقی ہے وہ آپ نہیں کر پاتے، اور پھر جب آپ ترقی نہیں کر پاتے پھر بچے جو ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح کے رہ جاتے ہیں۔ اگر وہ پڑھ لکھ جائیں تو اچھی بات ہے۔ پھر کئی لوگوں نے ایک اور کام ڈالا ہوا ہے کہ گھر وغیرہ کسی کے نام پہ لے لیا، ایک آدھے بچے کے نام پہ لے لیا، اور والدین جو ہے وہ سوشل وہاں سے کھینچ رہے ہیں۔ یہ بے شمار ایسے مسائل ہیں جس پہ بات کی جا سکتی، اور پھر بتایا یہ جاتا ہے کہ بڑی اچھی زندگی گزر رہی ہے، اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے، اس طرح کی باتیں بھی پھر سننے کو ملتی ہے۔ بینیفٹ لے رہے ہیں، گھر میں لیٹے ہوئے ہیں، ٹک ٹاک چل رہا ہے، ٹی وی چل رہا ہے، اور ساتھ اللہ کا بڑا فضل ہے۔ لیکن اب اللہ کا فضل واقعی ہونے والا ہے، خواتین بھی جو پاکستانی ہیں ان میں بھی بھاری تعداد ایسی ہے جسے ہاؤس وائف کہتے ہیں، ان کے لیے بھی میرا خیال ہے کہ وقت آنے والا ہے کہ ان کو بھی کام پہ بھیجا جائے گا، اور وہ بھی کام کریں گی، مرد بھی کام کریں گے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ کل جو مجھے تھوڑی سی سمجھ آئی ہے کہ جن کے کیس جہاں پہ منظور ہوئے ہیں سیاسی بنا کے، ان کی فیملیوں کے جو ویزے ہیں ان پر بھی کوئی بات چیت ہو رہی ہے، یا تو ڈیلے ہو جائیں گے یا روک دیے جائیں گے، کوئی اس طرح کی بہرحال خبر آپ کو ملنے والی ہے۔ ابھی تک وہ کنفرم نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس میں یہ کہیں کہ یہ جب تک یہاں کی نیشنلٹی نہیں لے لیتے یا کیا قوانین آتے ہیں، کوئی علم نہیں اس کے بارے میں، مگر یہ اس طرح کی آواز میرے کان میں پڑی ہے جو مجھے سمجھ آئی۔ تو جناب یہ ہے کہ اب آپ کو کرنا پڑے گا کام، وہ جو قائد اعظم نے کہا تھا، کام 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 اور بس کام۔ اور یہاں پہ یہ جو ادارے بنے ہوئے ہیں، ہارٹسفی یا دوبارہ کہہ رہے آ رہا ہے، اور یہ جو برگا گلٹ ہے یہ نام ختم کیا جا رہا ہے، تو پکنک جرمنی میں بھی ختم ہونے والی ہے، اور انگلینڈ میں بھی عن قریب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کافی سختی ہو رہی ہے۔ ایک اور چیز کا اضافہ اسی پروگرام میں کر لیتے ہیں، اب دوسرا پروگرام کرنا پڑے گا کہ بہت سارے لوگ یہاں پہ کنڈر گلٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ہم جرمنی سے باہر ہیں تو کنڈر گلٹ ملتے رہیں گے۔ بہت بڑا نقصان یہاں پہ ہوا ایسے لوگوں نے کیا، وہ جرمنی میں رہتے نہیں تھے، فرض کرے پاکستان میں رہ رہے تھے، کنڈر گلٹ مل رہے تھے، اور یہاں پہ جو انٹراک کرنا پڑتا ہے، جہاں تک مجھے یاد ہے، ایک دفعہ انٹراک کر دیں، اپلیکیشن کر دیں تو 18 سال تک پھر وہ پوچھتے نہیں ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ ملین، پتہ نہیں کتنا، وہ تو اتنا بڑا ٹیکہ لگا ہے گورنمنٹ کو کہ گورنمنٹ کے اداروں میں یہ کھلبلی مچی ہوئی ہے، جو یہاں کا فیملی کاسے جسے آپ کہتے ہیں، وہاں پہ یہاں سے یہ کنڈر گلٹ آتے ہیں، اور وہ اب انکوائری کر رہے ہیں اس پہ۔ اب وہ لوگ تو چلے گئے یہاں سے، وہاں پہ رہ رہے ہیں، جب وہ یہاں آئیں گے تو پھر ان کو یہ پیسے واپس دینے پڑیں گے، اور اگر انہوں نے وہیں رہنا تو پھر پتہ نہیں کیا بنے گا، لیکن اتنا آسان نہیں پیسے لینے۔ اب شاید یہ اس طرح کرے کہ اسکول کے سرٹیفکیٹ وغیرہ مانگا کرے کہ ہر سال آپ نیا انٹراک کریں، اس میں پروف کریں کہ اسکول کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، کنڈر گارڈن کا جو بھی ہو، کوئی نہ کوئی وہاں کا پیپر سال لگا کے تو آپ وہ اپلیکیشن دیں گے۔ پر یہ چیزیں بھی سامنے آنے والی ہے، کیونکہ اس میں یہ نہیں کہ پاکستانی ہے، صاحب نے ان کی منجی ٹھوکی ہے۔ میں سادہ لفظوں میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے، گورے بھی ہیں اور بھی لوگ ہیں۔ تو جناب مجھے بھی پچھلے دنوں ایک نے پوچھا تھا کہ کنڈر گلٹ مل سکتے، تو میں نے کہا تھا نہیں، آپ کو جرمنی میں رہنا ہوگا۔ ہوتا یہ کہ ہم قوانین کو نہیں پڑھتے، وہ کہتے فلاں کو مل رہے ہیں، چلو میں بھی اسی کی طرف لگ جاتا ہوں اور میں بھی یہ کنڈر گلٹ کھینچتا ہوں۔ اس بار بھی جناب آپ کو بتا دیا، کئی چیزیں جو ہے اسی مہینے میں نئی آنے والی ہیں۔ کل میں نے ڈرائیونگ کے متعلق بھی پروگرام کر دیا تھا کہ لمٹ جو ہے، سپیڈ لمٹ، اس پہ چلیں، اور غلط پارکنگ، یہ جو ریڈ لائٹ ہے، اور یہ موبائل فون، اس پر بھی نئی چیزیں 15 مارچ سے شروع شاید ہو رہی ہے، پہلی سے ہو رہی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ وہ حساب ہونا
بچو اور بچاؤ، احتیاط سے چلو۔ اور اب جن لوگوں نے کام نہیں کیا ان کی طبیعت خراب ہوئی ہوگی، اور اکثر اس میں ایسے ہیں جو 5 وقت کے نمازی پرہیزی ہیں، شاید کوئی دعا اللہ تعالیٰ قبول کر لے۔ ناظرین، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔